بسم الله الرحمن الرحيم جی ویلکم ٹو اور چینل ٹیکنیکل اردو. تو آج ہم آپ کو جو ٹپ دینے جا رہے ہیں کمپیوٹر کی, اس میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر جو ہے آپ کا آئی ڈی ایم, ٹھیک ہے, اس کو آپ مکمل لائف ٹائم کے لیے کیسے رجسٹر کر سکتے ہیں. ادروائز تو وہ ایک منتھ بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے. یوٹیوب وغیرہ سے ویڈیوز وغیرہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہو یا پھر کوئی بھی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنے ہو, تو اس کو رجسٹر کرنے کا طریقہ کیا ہے وہ میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاتا ہوں. تو اس سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کریں, ٹھیک ہے, اور ساتھ بنی ہوئی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل جائے. میں کوئی بھی فیک ویڈیو اپلوڈ نہیں کرتا, یوٹیوب پہ آپ کو بہت ساری فیک ویڈیوز ملیں گی, ٹھیک ہے, جو ریئل ویڈیو ہوگی انشاءاللہ میں وہی اپلوڈ کروں گا. تو چلیے سب سے پہلے چلتے ہیں آئی ڈی ایم کو انسٹال کرتے ہیں. سب سے پہلے یہ میں نے ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہوا ہے, یہ تین فائلیں ہیں, ٹھیک ہے, ایک 64 بٹ ونڈوز کے لیے ہے, ایک 32 بٹ ونڈو کے لیے ہے. سب سے پہلے میں آئی ڈی ایم کا انسٹالر جو ہے انسٹال کر لیتا ہوں. یس, اوکے, نیکسٹ ایکسیپٹ کر لیں گے, یس کر دیں گے. تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے بس یہ انسٹال ہونے میں, بس ہو گیا. اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے, ٹھیک ہے, کرنا آپ نے صرف اتنا ہے کہ پہلے میں دیکھ لیتا ہوں کہ میرے پاس ونڈوز کون سی ہے. مائی کمپیوٹر پہ رائٹ کلک, پراپرٹیز, اور یہ دیکھیں 32 بٹ, ٹھیک ہے. تو میں نے جسٹ یہ کرنا ہے کہ یہ اوپن کر کے یہ جو 32 بٹ ہے یہ سب سے پہلے اس کو میں نے, ایک کام آپ نے کرنا ہے بھائی, اپنا انٹرنیٹ اور اینٹی وائرس ایک بار آپ نے اس کو بھی 10 منٹ کے لیے میں اس کو ڈسیبل کر دیتا ہوں. ڈسیبل ہو گیا, انٹرنیٹ بھی آپ نے ایک بار ڈسکنیکٹ کر دینا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ پیچ ہوتا ہے تو وائرس وغیرہ کی وجہ سے مسئلہ نہ بنے. تو انٹرنیٹ بھی ڈسکنیکٹ ہو گیا, اب آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے. ڈبل کلک, یس, انسٹال اور فنش. لو جی, اتنا سا کام تھا. اب آپ آئی ڈی ایم کو اوپن کریں, ٹھیک ہے, کیا کہہ رہے ہیں, سکسیزفلی انٹر موزیلا فائر فاکس, اوکے. اب آپ یہاں پہ کلک کریں رجسٹریشن پہ, یہ دیکھیں رجسٹریشن اس کی ختم ہو چکی ہے. مطلب یہ اب پہلے اگر رجسٹر کرنا تو ہائی لائٹ ہوتا ہے, یہ ہائی لائٹ ہے, یہ مدم ہو گیا, اس کا مطلب ہے کہ یہ رجسٹر ہو چکا ہے. اب آپ اس کو جب تک مرضی یوز کریں انشاءاللہ یہ ایکسپائر نہیں ہوگا. تو جو اگر کسی بندے کے پاس یہ سیٹ اپ نہیں ہے تینوں, وہ چاہتا ہے تو وہ مجھے کمنٹس میں بتائے, ٹھیک ہے, کمنٹس میں بتائیں, اپنی ای میل ایڈریس دیں, میں انشاءاللہ جو ہے آپ کو ای میل کرنے کی کوشش کروں گا. 10-11 ایم بی کی فائل ہے تو میں آپ کو ای میل کر دوں گا, لیکن اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اس کے بعد کمنٹ میں بتائیں, ٹھیک ہے, اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں یار, جتنا زیادہ ہو سکتا ہے تاکہ ہر بندے کا فائدہ ہو. تو نیکسٹ ٹپ کے ساتھ انشاءاللہ کبھی حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.